إن الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمدٍ صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون حضرین گرامی بزرگو نوجوان بھائیو پردہ نشین خواتین اسلام تمام قسم کی تعریف بزرگی و برتری بڑائی و کبریائی صرف اللہ وحدہ لا شریک لہ لائق اور زیبا ہے جس نے ہمیں انسان بنایا مسلمان بنایا اور امت محمدیہ کے اندر پیدا فرمایا اور رب ذوالجلال اس کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں وہ اکیلا ہے ہمیشہ سے ہے ہمیشہ ہمیشہ رہے گا وہ پروردگار جس کی نہ کوئی اولاد ہے اور نہ ہی وہ کسی کے اولاد ہے اسے نہ نیند آتی ہے نہ اونگ آتی ہے اس کے جیسا کوئی نہیں اس کے برابر کوئی نہیں وہ بے نیاز ہے اس کے علاوہ جتنے بھی معبود ہیں سب معبود باطل ہیں اسی توحید کی دعوت دینے کے لیے یا وہ بھولے ہوئے سبق کو یاد دلانے کے لیے جس کو وعدہ الست کہتے ہیں جب اللہ تعالیٰ نے ساری ارواح کو جمع کر کے پوچھا تھا کہ بتاؤ تمہارا پروردگار کون ہے تو سب نے بیک وقت یہی کہا کہ تو ہی ہمارا پروردگار ہے جب اس دنیا میں آ کر اپنے اپنے اس وعدے کو بھلا گئے تو اللہ تعالیٰ نے اس وعدے کو یاد دلانے کے لیے انبیاء اور رسولوں کو بھیجا صحیفوں اور کتابوں کو نازل فرمایا اور بے شمار ان گنت درود و سلام نازل ہو تمام رسولوں اور پیغمبروں پر جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبوت اور رسالت کے لیے مختص کر لیا خصوصاً آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر جن کو اللہ تعالیٰ نے رحمت للعالمین بنا کر بھیجا حاضرین خطبہ مسنونہ کے بعد مختصر سی حمد و ثنا کے بعد جو آیت میں نے تلاوت کی سورہ حجرات کی ایک آیت اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے یا ایہا الذین آمنوا لا یسخر قوم من قوم عسى ان یکونوا خیر منہم ولا نساء من نساء عسى ان يكن خيرا منهن مختصر اس کی ترجمانی کرتے ہوئے چلوں قبل اس کے کہ اس آیت پر میں روشنی ڈالوں
آج جمعہ کے لیے جس موضوع کا میں نے انتخاب کیا ہے وہ یہی کہ کسی کو کمزور یا کسی کو حقارت سے دیکھنا یا حقیر سمجھنا شریعت کی نگاہ میں کیسا ہے؟ تو اس کا جواب اللہ تعالیٰ نے اس آیت کے پہلے ہی ٹکڑے کے اندر فرما دیا، لا يسخر قوم، کہ جائز نہیں ہے، گناہ ہے کہ کوئی کسی کو حقیر سمجھے، کوئی کسی کمزور کا مذاق اڑائے۔ تو آئے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے لا يسخر قوم من قوم عسى، خطاب مؤمنوں سے ہے، مسلمانوں سے ہے، اور فرمایا گیا کہ کوئی آپس میں ایک دوسرے کا مذاق نہ اڑائے۔ عام طور پر خطاب کے اندر مذکر کا صیغہ استعمال کیا جاتا ہے، مردوں کا حکم ہوتا ہے، عورتیں ضمن نہ جاتی ہیں، لیکن کبھی کبھی حکم ایسا ہوتا ہے جو مردوں کے ساتھ ساتھ عورتوں کو آگاہ کرنا ضروری ہوتا ہے، وہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ عورتوں کا خاص کر کے خطاب لیتا ہے۔ تو یہاں پر فرمایا وَلَا يَسْخَرْ قَوْمٌ مِّن قَوْمٍ عَسَىٰ أَن يَكُنَّ خَيْرًا مِّنْهُمْ وَلَا نِسَاءٌ مِّن نِّسَاءٍ عَسَىٰ أَن يَكُنَّ خَيْرًا مِّنْهُنَّ، کوئی مرد کسی مرد کا مذاق نہ اڑائے، ہنسی نہ کرے، اور کوئی عورت کسی عورت کا مذاق نہ اڑائے۔ ہو سکتا ہے جسے تم کمزور سمجھ کر یا حقیر سمجھ کر یا چھوٹا سمجھ کر تم اس کا مذاق اڑا رہے ہو، تمہاری نظر میں وہ چھوٹا ہے، ہو سکتا ہے وہ تم سے بہتر ہو رتبے میں، علم میں، اخلاق میں، عبادات میں، کسی نہ کسی بہر صورت وہ تم سے افضل ہو سکتا ہے۔ تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا عسى ان یکن خیر منہم، اور عورتوں کے لیے کہا کہ یہ بیماری عورتوں کے اندر بھی زیادہ ہوتی ہے، تو اس لیے انہیں خاص کر کے مخاطب کر کے کہا کہ دیکھو کہ کوئی عورت کسی عورت کا مذاق نہ اڑائے۔ ہو سکتا ہے جس عورت کا وہ مذاق اڑا رہی ہے، جس کو وہ حقیر سمجھ کر ان کے لیے تخت مشق بنا رہے ہیں، ہو سکتا ہے وہ اس سے بہتر ہوں، بظاہر لگتا ہے کہ اس کے کپڑے اچھے نہیں ہیں، اس کے رنگ ڈھنگ اچھے نہیں ہیں، اس کا اخلاق لگتا ایسا ہے کہ اچھا نہیں ہے، لیکن اللہ نے فرمایا عسى، ہو سکتا ہے کہ وہ تم سے بہتر ہو، تم سے اچھے اخلاق کے مالک ہوں، تم سے زیادہ درجہ اللہ تعالیٰ کا ان کے پاس ہو، اللہ تعالیٰ کے پاس ان کا ہو۔ تو اس لیے بتایا گیا کہ کوئی کسی کو مذاق نہ اڑائے۔ اب مختصراً یہ کہ غور کیجئے، کوئی کسی کا مذاق کب اڑاتا ہے؟ کوئی کسی کا مذاق کب اڑاتا ہے؟ مذاق اس وقت اڑاتا ہے جب وہ سامنے والے کو چھوٹا سمجھتا ہے، جب وہ سامنے والے کو حقیر سمجھتا ہے، سامنے والا اس کے سامنے کوئی حیثیت کا مالک نہیں ہوتا، اس کی کوئی عزت یا اس کا کوئی وقار نہیں ہوتا، ایسی صورت میں سامنے والے کا مذاق اڑایا جاتا ہے، یا دوسری صورت ایسے انسان کو مذاق بنایا جاتا ہے جس کا کوئی پشت پناہ نہ ہو، کوئی بیک سپورٹ نہ ہو، اگر اسے ہم گالی دیں، اس کا مذاق اڑائیں، یا اسے جو کچھ الفاظ ہم کہیں، اس کے سپورٹ میں کوئی آ کر اسے روکنے والا یا اسے بچانے والا کوئی نہ ہو، ایسی صورت میں بھی ہم اسے مذاق بنا لیتے ہیں۔ یا کبھی ایسا ہوتا ہے معاشرے کا کمزور طبقہ، سمجھ لیجئے جسے یتیم کہتے ہیں، جس کا کوئی پرسان حال نہ ہو، مسکین، جسے اگر کوئی گالی دے تو جواب پلٹ کر نہ دے سکتا ہو، بیوہ، وہ خود اپنی مصیبتوں سے دوچار ہو، وہ کس کا کیا جواب دے؟ تو جو بھی یہ کمزور طبقہ معاشرے کا، یہ ایسے لوگ ہوتے ہیں جنہیں معمولی سمجھ کر یا حقیر سمجھ کر ان کا مذاق اڑایا جاتا ہے، یا انہیں کمزور سمجھ کر ان کے ساتھ نازیبہ سلوک کیا جاتا ہے۔ تو اسلام اس کے بارے میں کیا حکم سناتا ہے، یہی بات مجھے آپ کے سامنے رکھنی ہے۔ مختصراً یہی کہوں گا کہ اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا کہ آپ کسی کو حقیر سمجھے، کسی کو معمولی سمجھے۔ یہ موضوع اتنا طویل ہے کہ میں شاید روشنی نہ ڈال سکوں، پھر بھی اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اے پروردگار مجھے اس موضوع کا حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرما۔ سامعین، مختصر میں آپ کو ایسے لے چلوں کہ ہر کسی نے اپنی اپنی کتابوں میں ایک سبق پڑھا ہوگا، دوسری جماعت کی القراۃ الرشیدہ میں ہم نے ایک سبق پڑھا تھا جس میں لکھا ہوا تھا لا تحتقر من دونک فلکل شیء مزیہ، کسی چیز کو حقیر نہ سمجھو، ہر کسی کا کوئی نہ کوئی مقام ضرور ہوتا ہے۔ اور آپ جانتے ہی یہ جملہ اس وقت کتاب میں سبق میں لکھا ہوا تھا کہ ایک شیر سویا ہوا تھا، شیر پر سے چوہا گزر رہا تھا، شیر کی نیند ٹوٹی، شیر نے چوہے کو قبضے میں کیا اور اسے کھانا چاہا، تو شیر نے کہا، چوہے نے کہا شیر سے،
کہ بھلا مجھے کھا کر تیرا پیٹ کیا بھرے گا، تو مجھے چھوڑ دے، ہو سکتا ہے میں تیرے کوئی کام آ جاؤں۔ تو شیر نے کہا بھلا تو اتنی چھوٹی سی مخلوق اور میں جنگل کا راجا، تو میری کیا مدد کرے گا؟ تو اس نے کہا کہ چھوڑ کے تو دیکھ، کھانے سے تیرا پیٹ تو نہیں بھرے گا، ہو سکتا ہے کوئی کام نکل جائے۔ شیر نے اس کی بات سنی اور چھوڑ دیا، اور ہوا یہ کہ جب شیر پنجرے میں یا جال میں سپڑ گیا تو اس وقت اس کی عام مدد کے لیے اگر کوئی آیا تو وہی چوہا تھا۔ شیر کو سمجھ میں آیا کہ ہاں، شیر کو سمجھ میں یہ بات آ گئی کہ چوہے کا بھی ایک مقام ہوتا ہے، چوہے کا بھی ایک مقام ہوتا ہے۔ ہم نے ہر کسی کو اس پڑھا ہوگا، مطلب یہ کہ اگر وہ جنگل کا بادشاہ چاہتا تو مسل سکتا تھا، چاہتا تو مار سکتا تھا، لیکن چھوڑ کے دیکھا، دیکھتے ہیں کہ یہ کیا کام آ سکتا ہے، تو اس نے بتا دیا کہ دیکھ تیری موت تھی، تو پنجرے میں تھا، تیرا جو بھی حشر ہو سکتا تھا، لیکن ایسے وقت میں چوہا ہی تھا تو تیری مدد کے لیے آیا۔ ہم میں سے ہر کوئی جانتا ہے۔ تو مختصراً جملہ جو اس سبق کے بعد وہ لکھتے ہیں وہ یہی بتاتے ہیں کہ دیکھو، لا تحتقر من دونک فلکل شیء مزیہ، کہ کسی کو حقیر اور چھوٹا نہ سمجھو، کسی کا کوئی نہ کوئی مقام ضرور ہوتا ہے، مرتبہ ضرور ہوتا ہے۔ تو آئیے، اس لیے خاص کر کمزوروں کے ساتھ، چھوٹے لوگوں کے ساتھ، معاشرے میں جن کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی، ایسے لوگوں کے ساتھ ہمارا ناروا سلوک، یہ اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا۔ اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، الرحیمون یرحمہم الرحمن، ارحموا من فی الارض یرحمکم من فی السماء، مہربانی کرنے والوں پر اللہ تعالیٰ مہربان ہوتا ہے۔ ارحموا من فی الارض، تم زمین والوں پر رحم کرو، آسمان والا تم پر رحم فرمائے گا۔ شاعر کہتا ہے، کرو مہربانی تم اہل زمین پر، خدا مہرباں ہوگا عرش بری پر۔ تو ہم لوگ اگر کسی کے ساتھ اچھا سلوک کرتے ہیں، اگر کسی کے ساتھ اچھا برتاؤ کرتے ہیں، تو معلوم یہ ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا بدلہ ہمیں ضرور عطا فرمائے گا۔ تو آئیے، معاشرے میں خاص کر کے جو تختہ مشک ہم ہی بناتے ہیں، ایک جس کو ہم کمزور سمجھتے ہیں، تو اس کے سلسلے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا تعلیمات دی ہیں؟ فرمایا اللہ کے رسول نے، من یسر علی معسر یسرہ اللہ علیہ فی الدنیا والآخرہ، کہ جو کوئی کسی تنگ دست کی مدد کرتا ہے تو اللہ تعالی دنیا و آخرت میں اس کی مدد فرماتا ہے۔ مختصراً کوئی مشکل میں ہے، کوئی پریشانی میں ہے، وہ جو بھی ہو، اگر اس کی ہم مدد کر دیتے ہیں تو اللہ تعالی صرف ہماری مدد دنیا میں نہیں آخرت میں بھی فرماتا ہے۔ ایک اور جگہ پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، انما ينصره الله هذه الامه بضعيفها بدعوتهم وصلاتهم واخلاصهم۔ نسائی کی روایت ہے، کتاب الجہاد کے اندر انہوں نے اس حدیث کو نقل فرمایا، وہ فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ اس امت کی مدد فرماتا ہے اس امت کے کمزور لوگوں کی نماز، ان کی دعا، ان کے اخلاص کی وجہ سے۔ حاضرین، ہم لوگ کسی کو کمزور سمجھتے ہیں، لیکن یہی کمزوروں کی وجہ سے اللہ تعالیٰ ہماری مدد فرماتا ہے، انہی کمزوروں کی وجہ سے اللہ تعالیٰ ہماری دیکھ بھال کرتا ہے، اور انہی کمزوروں کی دعاؤں کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری مشکلوں کو دور فرماتا ہے۔ تو اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ان کی وجہ سے تمہاری مدد کی جاتی ہے۔ اور آئیے، دلیل کے طور پر میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اگر کسی کو ہم معمولی سمجھتے ہیں، اس کا ہماری نظر میں معمولی ہونا اس بات کی دلیل نہیں ہے کہ وہ سب کی نظر میں معمولی ہے، وہ حقیر ہے، اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ مسجد نبوی میں جھاڑو دینے والی ایک عورت تھی، کالی کلوٹی تھی، اس کے بیک گراؤنڈ میں کوئی نہیں تھا، یہ سمجھ لیجئے اس کا کوئی ہمسایا، اس کا کوئی دیکھ بھال کرنے والا نہیں تھا۔ مختصر اس کا کام یہ تھا کہ وہ مسجد کی صفائی کیا کرتی تھی، مسجد کو جھاڑو دیا کرتی تھی۔ اچانک وقت آیا، اس کا انتقال ہو گیا، انتقال رات میں ہوا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے آرام کا وقت تھا، تو صحابہ نے مناسب نہ سمجھا کہ اللہ کے رسول کے خلل میں، آرام میں خلل ڈالیں، اس لیے انہوں نے راتوں رات اس عورت کے کفن دفن کی تیاری کی، نماز پڑھی اور اسے دفن کر دیا۔ صبح ہوتے ہی اللہ کے رسول نے جب دیکھا کہ مسجد میں وہ عورت نظر نہیں آ رہی ہے، تو اللہ کے رسول نے صحابہ سے پوچھا، بتاؤ وہ عورت نظر نہیں آ رہی ہے، کہاں گئی؟ تو صحابہ نے کہا، اللہ کے رسول، واقعہ یہ تھا کہ رات اس کا انتقال ہو گیا، اور ہم نے مناسب نہ سمجھا، ایک عورت، وہ بھی مسجد کو صفائی کرنے والی، جھاڑو دینے والی، اس کی اطلاع آپ کو دیں اور آپ کے آرام میں خلل کریں، ہم نے مناسب نہ سمجھا، تو راتوں رات ہم نے اس کے کفن دفن کا کام کر دیا۔ اللہ کے رسول نے پوچھا، تم نے مجھے کیوں نہیں بتایا؟
تم نے مجھے کیوں نہیں بتایا؟ اور صحابہ فرماتے ہیں اللہ کے رسول کا جب رویہ، اللہ کے رسول جب غصے ہوتے، اللہ کے رسول جب ناراض ہوتے تو آپ کی ناراضگی آپ کے چہروں سے ظاہر ہو جاتی، آپ کی بات سے واضح ہو جاتی۔ اللہ کے رسول نے تکرار سے پوچھا تم نے مجھے کیوں اطلاع نہیں دی، تم نے مجھے کیوں نہیں بتایا؟ انہوں نے یہی کہا ہم نے معمولی سمجھا اس عورت کو، ہم نے بتانا مناسب نہ سمجھا، آپ کے آرام میں خلل ڈالنا مناسب نہ سمجھا، ایک معمولی سے جھاڑو دینے والی عورت کے بارے میں آپ کو کیا خبر دیں؟ اللہ کے رسول نے فرمایا تم نے مجھے کیوں خبر نہیں دی، مجھے بتاؤ تم نے دفنایا کہاں ہے، مجھے بتاؤ اس کی قبر کہاں ہے۔ صحابہ اللہ کے نبی کو لے کر جاتے ہی قبر دکھاتے ہی کہ دیکھو یہی وہ قبر ہے، کائنات کا امام اس قبر پر کھڑا ہوتا ہے، نماز جنازہ پڑھتا ہے، اور اللہ کے رسول کی نماز جنازہ پڑھنے کا حال دیکھ کر صحابہ صفوں میں کھڑے ہو جاتے ہیں۔ قبر میں دفنا دیا گیا ہے اس عورت کو، اللہ کا نبی کھڑ کر نماز پڑھتا ہے، اس کے لیے دعائیں دیتا ہے اور بتاتا ہے کہ دیکھو تمہارے سامنے وہ معمولی تھی، تم اسے معمولی سمجھتے ہو لیکن تم جانتے ہو اس کا رتبہ اللہ کے پاس کیا ہے، اس کا مقام اللہ تعالیٰ کے پاس کیا ہے۔ ایک جھاڑو دینے والی عورت کو تم جھاڑو دینے والی سمجھتے ہو لیکن اللہ تعالیٰ کے پاس اس کا مقام مرتبہ تھا۔ اللہ نے مجھے کہا، اللہ کے نبی جاتے ہیں اس قبر پر کھڑ کر نماز پڑھتے ہیں اور بتاتے ہیں کہ دیکھو کوئی معمولی نہیں ہوتا ہے، مسجد کو جھاڑو دینے والا معمولی نہیں ہوتا ہے۔ اور سامعین غور کیجئے، ہماری مسجدوں کی صفائی کرنے والے مؤذن، مؤذن رسول، ان کے ساتھ ہمارا کیا سلوک ہوتا ہے؟ جب فین چل رہی ہوتی ہے تو کوئی کہتا ہے کہ دیکھو مؤذن صاحب نے فین آف نہیں کیا، کہیں کوئی گندگی نظر آتی ہے تو مؤذن پر تانے مارتا ہے، کہیں کوئی ایسا ادب سلیقے سے نہ رکھا گیا تو مؤذن پر تانے مارتا ہے۔ کبھی آپ نے غور بھی کیا ہے اگر وہ کام آپ کر دیں گے تو کیا اللہ تعالیٰ آپ کو اجر نہیں دے گا؟ کئی بھی وہ کام آپ کر دیں گے تو کیا آپ چھوٹے ہو جائیں گے، آپ کا رتبہ گھٹ جائے گا، کیا آپ اللہ تعالیٰ آپ کو اجر نہیں دے گا؟ اسی لیے میں آپ کو بتاؤں کہ دیکھو ہم لوگ جب کمزور سمجھ کر کسی پر انگلی اٹھاتے ہیں، جب ہم کسی کو چھوٹا سمجھ کر اس پر تانے کستے ہیں تو بتایا گیا کہ دیکھو تم اسے چھوٹا سمجھتے ہو لیکن اللہ تعالیٰ کے پاس اس کا کوئی نہ کوئی مقام ضرور ہوگا۔ تو معلوم ہوا معمولی سی جھاڑو دینے والی عورت جسے صحابہ نے معمولی سمجھا تھا، ہماری نظریں تو دور، صحابہ نے معمولی سمجھا تھا، اللہ کے رسول نے بتایا کہ دیکھو یہ معمولی عورت نہیں تھی۔ اور آئیے اسی طرح بتایا جاتا ہے کہ مدینے کے اطراف و اکناف دیہاتوں میں سے ایک دیہات کے ایک صحابی جن کا نام زہرہ تھا، وہ اللہ کے نبی کے دوست تھے، ساتھی اللہ کے نبی کے بہت تھے، لیکن میں نے لفظ استعمال کیا ہے دوست کا۔ وہ دوست ایسا تھا جب بھی اپنے گاؤں سے آتا کوئی نہ کوئی تحفہ اللہ کے نبی کی خدمت میں ضرور لایا کرتا تھا اور اللہ کے نبی کو وہ تحفہ دے کر نکل جایا کرتا تھا۔ اور اللہ کے رسول کی عادت یہ تھی کہ جب بھی تحفہ لیتے تو بدلے میں جواب میں اور زیادہ دیتے تھے، ایسے نہیں کہ تحفہ ملا جیب میں لے کر رکھ لیے، عادت یہ ہونی چاہیے اگر ہمیں کوئی تحفہ دے تو بدلے میں اسے اچھا تحفہ ہمیں اسے دینا چاہیے۔ تو اللہ کے رسول کی عادت تھی جب بھی وہ تحفہ لاتا تھا اللہ کے نبی اس کا تحفہ قبول کرتے تھے اور اس کو مدینے میں میزبانی اللہ کے رسول خود کیا کرتے تھے، اور جب وہ جاتا تو اور بہترین تحفوں سے نوازتے تھے اور وہ ایسے چلے جاتا تھا۔ اتفاقاً ایک مرتبہ مدینے کے بازار میں یہ کھڑا ہوا تھا، کسی کام کے اندر آیا ہوا تھا، مدینے میں کھڑا ہوا تھا بازار کے اندر، اللہ کے نبی پیچھے سے جاتے ہیں اور آنکھوں کو بند کر لیتے ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا بچے چھوٹے چھوٹے ہوتے ہیں پیچھے سے جاتے ہیں، کسی کو آنکھ بند کر لیتی، بتا بتا کون، بتا کون ہے تیرے پیچھے۔ تو اس طرح اللہ کے نبی اس آدمی کے پیچھے جاتے ہیں اور آنکھوں کو پیچھے سے بند کر لیتے ہیں اور پیچھے سے بند کر کے پوچھتے ہیں کہ بتاؤ کون ہے، بتاؤ کون ہے۔ وہ سوچنے پہ مجبور ہو جاتا ہے کہ مجھ جیسے دیہاتی کو کوئی آنکھ پیچھے سے بند کرنے والا مدینے میں کون ہو سکتا ہے، بھلا مجھے پہچانتا کون ہے، مجھے عزت دیتا کون ہے، ایسے شہر میں اگر کوئی میری آنکھ پکڑ رہا ہے تو اللہ کے رسول کے علاوہ ہو کون سکتا ہے۔ وہ پہچان گیا کہ اللہ کے رسول کے علاوہ کوئی میری آنکھوں کو بند نہیں کر سکتا، جان بوجھ کر وہ تھوڑی دیر خاموش رہا، یہ سوچ کر کہ جتنی دیر اللہ کے نبی میری آنکھوں کو بند کر کے رہیں گے اتنی دیر اللہ کے نبی کا سینہ میری پیٹ کو لگا رہے گا، اتنی دیر اللہ کے نبی مجھے پکڑے رہیں گے، یہی میرے لیے کافی ہے۔ خاموش ہو جاتے ہیں وہ صحابی، جواب نہیں دیتے، اللہ کے رسول بھانپ جاتے ہیں کہ اس نے مجھے پہچان لیا ہے، اس نے مجھے پہچان لیا ہے کہ اللہ کے رسول ہی نے اسے پکڑا ہے۔ جب اللہ کے رسول کو معلوم ہو جاتا ہے کہ معلوم کر چکے ہیں یہ کون ہے، صحابہ کے سامنے آواز لگاتے ہیں اس آدمی کو کون خریدے گا، پوچھتے ہیں اس آدمی کو کون خریدے گا۔ وہ صاحب رسول اس جواب میں فرماتے ہیں اللہ کے نبی آپ مجھے بیچیں گے، آپ میری قیمت لگا رہے، آپ بازار میں میرا نیلام کر رہے، ارے مجھے خریدے گا کون،
میری قیمت بھلا دے گا کون؟ میری کوئی حیثیت نہیں ہے، مجھے کوئی خریدے گا کون؟ اتنا کہنا تھا، اللہ کے نبی پلٹا کر جواب دیتے ہیں، زہرا تمہیں معلوم بھی ہے تمہارا مقام اللہ کے پاس کیا ہے، تم جانتے بھی ہو تمہاری قیمت اللہ کے پاس کیا ہے، تمہیں لگتا ہے تم معمولی انسان ہو لیکن تمہاری قدر و قیمت اللہ تعالیٰ کے پاس ہے۔ تو بتانا مقصود یہ ہے، ہم لوگ کسی کو معمولی سمجھتے ہیں، جس کو کوئی عزت نہیں دیتے، کوئی حیثیت ان کی ہماری نظروں میں نہیں ہوتی ہے، لیکن ایسے انسان کو اللہ کے نبی نے معاشرے میں بتایا کہ دیکھو اس کا مقام اگرچہ کہ تمہارے پاس نہ ہو، اس کی قیمت بازار میں سکوں میں نہ بکے، لیکن ایسے انسان کی قدر و قیمت اللہ تعالیٰ کے پاس ہے۔ اور صحابہ کو یہ بتایا کہ دیکھو کوئی معمولی نہیں ہوتا ہے، کوئی حقیر نظروں سے دیکھنے کے لائق نہیں ہوتا ہے، اگر کسی کے تم حقیر نظروں سے دیکھو گے، اگر کسی کو معمولی سمجھو گے، اس سے بڑا گناہ اللہ تعالیٰ کے پاس کیا ہو سکتا ہے۔ اور آئیے جہاں تک بات کمزور طبقوں میں یتیم کی آتی ہے، مختصراً میں یہی کہوں گا اس کے بارے میں، اللہ کے رسول نے اس یتیم کی کفالت کے بارے میں فرمایا، انا وکافر الیتیم فی جنتی ہکذا، اللہ کے رسول صحابہ کو اشارہ کر کے فرماتی ہیں، یتیم جس کا کوئی پرسان حال نہیں ہوتا ہے، لمبی گفتگو چاہیے یتیم کے بارے میں بتانے کے، لیکن مختصر بتاتا چلوں، کیونکہ مجھے بتانا یہ ہے کہ حقیر ہم جسے سمجھتے ہیں، ان کا کوئی پشت پناہ نہیں ہوتا، ان کا کوئی بیک گراؤنڈ نہیں ہوتا، جس کی وجہ سے ہم اسے کم سمجھتے ہیں، مذاق اڑاتے ہیں، اسے حقیر سمجھ کر کے اس کا حق نہیں دیتے ہیں، حق دباتے ہیں، جو بھی کرتے ہیں، تو سن لیجیے، ان میں سے ایک یتیم ہوتا ہے، ہر معاشرے میں ہر جگہ پر یتیم ظلم کا شکار ہوتا ہے، مظلوم ہوتا ہے، تو اس یتیم کے بارے میں اللہ کے رسول نے فرمایا، انا وکافر الیتیم فی جنتی ہکذا، میں اور وہ انسان جو یتیم کی کفالت کرتا ہے، یتیم کے سر پر ہاتھ پھیرتا ہے، دست شفقت پھیرتا ہے، جنت میں دونوں اس طرح رہیں گے، دونوں انگلی آپس میں جس طرح ایک دوسرے کے بازو بازو میں دور نہیں ہیں، اس طرح میں اور وہ یتیم کی کفالت کرنے والا جنت میں بازو بازو رہیں گے۔ یہ نہیں کہا جنت میں ہوں گے، بلکہ یہ کہا جنت میں جو مقام اللہ تعالیٰ انبیاء کو دے گا، جو مقام اللہ میرا دے گا، اس مقام کو اللہ تعالیٰ اس انسان کا بھی دے گا جو انسان ایک یتیم کی دیکھ بھال کرتا ہے، یتیم کی کفالت کرتا ہے۔ خود اللہ کے نبی یتیم تھے، اور یتیم مدینے کے اندر اگر کوئی شکایت لے کر آتا، کوئی اسے روکنے والا نہیں تھا، کوئی پکڑنے والا نہیں تھا کہ رک جاؤ اللہ کے نبی فلاں کام کر رہے ہیں، فلاں کام کر رہے ہیں، بعد میں جاؤ، بعد میں آؤ، بعد میں دیکھو، کوئی کرنے والا نہیں تھا۔ دن دناتے ہوئے آتا تھا، اللہ کے نبی کا ہاتھ پکڑ کر کوئی شکایت کرتا تھا، اور ان میں سے خصوصاً یتیم کا اتنا حق تھا کہ جب بھی وہ آتا تھا شکایت کرنے کے دل دروازہ کھلا ہوا ہوتا تھا۔ مدینہ جسے ہم لوگ پہلے یثرب کہتے تھے، کھجور کا باغ تھا، کھجور کا شہر تھا، کھجور کا وہ شہر تھا، ایسے کھجور کے باغات میں سے ایک کھجور کا باغ ایک یتیم کا بھی تھا، اور کہتے ہیں وہ یتیم اپنے باغ کی دیکھ ریکھ کرتا تھا، اور جب کبھی بارش یا طوفانی آندھی آتی تھی، اس آندھیوں کی وجہ سے جو کھجور گرتے تھے، ان کھجوروں کے گرنے کی وجہ سے بادو والے کی جو کھجوروں کا درخت تھا اور اس کا جو کھجور کا درخت تھا، جب دونوں کھجور کے درخت ایک ساتھ گرتے تو معلوم نہیں ہوتا کہ کھجور کس درخت کے ہیں، ایک کھجور کس کے درخت کے ہی، آیا اس کے ہی یا اس کے ہی، تو اس نے سوچا بھلا اس کا حق میں کیوں لوں، اس نے سوچا کہ ایک باڑ بنا دیتا ہوں، ایک دیوار بنا دیتا ہوں، تاکہ اس کے کھجور اس کے درخت، اس کے درخت کے کھجور اس کے باغ میں گرے اور میرے کھجور کے درخت میرے باغ میں گرے۔ یہ سوچ کر وہ ایک باڑ بناتا چلا گیا، دیوار بناتا چلا گیا، دیوار بناتے بناتے ایک درخت اس ہمسائے کا اس کے احاطے میں آ گیا، تو اس نے سوچا کہ دیکھو میں دیوار بنا رہا ہوں تاکہ بعد میں کوئی انبن نہ ہو جائے، جب میں بنا دیوار بناتا آ رہا تھا تو میں نے دیکھا ہے کہ ایک درخت تمہارا میرے احاطے میں آ گیا ہے، میں آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ تم وہ درخت میرے حوالے کر دو، تو درخت تم مجھے دے دو، ہمسائے کا خیال کرو، پڑوس کا خیال کرو، تم وہ درخت مجھے دے دو۔ کہا میں نہیں دوں گا، کہا میں یتیم ہوں، میرا کوئی دیکھنے والا نہیں ہے، یہی باغ سے میرا سب کچھ چلتا ہے، ایک درخت دے دینے میں تمہارا کیا جاتا ہے؟ کہا میں نہیں دوں گا۔ اس نے کہا ٹھیک ہے، قیمت لگاؤ، تمہاری قیمت دینے کے لیے تیار ہوں، مجھے درخت چاہیے کیونکہ میری دیوار سیدھی کرنی ہے۔ اس نے کہا نہیں دوں گا، لاکھ سمجھایا، لاکھ منت سماجت کیا، وہ یتیم اس کا کوئی ماننے والا نہیں تھا۔ جب اس نے اس کے ذہن میں ایک بات آئی کہ جس کا کوئی سنتا نہیں ہے اس کا نبی ضرور سنتا ہے، جس کی سفارش کسی کے پاس چلتی نہیں ہے اس کی سفارش اللہ کے نبی کے پاس چلتی ہے، اس نے یہ بھی سوچا اس انسان کے پاس اگر میرا نبی سفارش کرے گا تو ہو سکتا ہے یہ انسان مان جائے۔ سوچ کر اللہ کے نبی کی خدمت میں جاتا ہے، اللہ کے نبی کو کہتا ہے، اللہ کے نبی ماجرا یہ ہے، میں درخت دیوار بننا چاہتا ہوں لیکن میرا ہمسایا مجھے وہ درخت دینا نہیں چاہتا ہے۔ اللہ کے رسول نے کہا جاؤ اس آدمی کو لے آؤ، سفارش کرنے والا اللہ کا نبی ہے، اور کہتا ہے اللہ کے نبی نے کہا جاؤ اس بندے کو لے کر آؤ، وہ آدمی جاتے ہی وہ یتیم جاتا ہے اور اس آدمی کو لے کر آتا ہے۔ اللہ کے رسول کہتے ہیں کہ دیکھو
وہ دیوار تعمیر کر رہا ہے اور بہتر یہ ہے کہ تم وہ ایک درخت اس کے حوالے کر دو. اس نے کہا کہ میں نہیں کروں گا. اللہ کے رسول دوسری مرتبہ سفارش کرتے ہیں. جب بھی کوئی بات اہمیت کی ہوتی ہے اللہ کے نبی دو یا تین مرتبہ تکرار سے فرماتے ہیں. تو اس مرتبہ اللہ کے رسول دوسری مرتبہ اس بندے سے کہتے ہیں دیکھو وہ یتیم بچہ ہے اسے تم وہ حوالہ کر دو. اس نے کہا کہ نہیں دوں گا. تیسری مرتبہ اللہ کے نبی جو الفاظ فرماتے ہیں وہ فرماتے ہیں کہ دیکھو اگر تم وہ درخت اسے دے دو گے تو جنت میں تمہیں کھجور کی ضمانت دیتا ہوں. اگر تم دنیا میں دے دو گے جنت میں کھجور کی ضمانت دیتا ہوں. وہ انسان اتنا سخت دل تھا اس نے کہا کہ نہیں دوں گا, میں نہیں دوں گا. اب جو بھی کہیں میں وہ درخت اسے آدمی کو نہیں دوں گا. سفارش کرنے والا اللہ کا رسول, یتیم کی سفارش ہو رہی ہے, سامنے صحابی رسول ہیں, وہ کہتے ہیں کہ نہیں دوں گا. انصاف کا تقاضا تھا. اللہ کے رسول نے بات نہیں دہرائی, کہا کہ ٹھیک ہے نہیں دینا ہے تو خاموش رہ گئے. جب محفل میں صحابہ اکرام نے دیکھا کہ تین مرتبہ دہرا رہے ہیں, تیسری مرتبہ اللہ کے رسول نے جنت میں کھجور کی ضمانت دی ہے تب بھی نہیں مان رہا ہے, تو اس محفل میں ابو دحدہ تھے, انہوں نے کہا اے اللہ کے رسول آپ نے جو شرط اسے لگائی ہے کہ اگر یہ کھجور کا درخت دے گا جنت کی ضمانت یا جنت میں کھجور کی ضمانت آپ اسے دیں گے, یا صرف اسی بدلے کے ہے, کیا اگر کوئی بندہ وہ چیز اسے دلا دے گا اس یتیم کے حق میں کر دے گا تو کیا اسے وہ بدلہ ملے گا؟ انہوں نے کہا اللہ کے نبی نے ہاں, اگر کوئی بھی اس یتیم بچے کو چیز دلا دے گا تو جنت میں کھجور کی ضمانت دے دوں گا. وہ کہتے ہیں ابو دحدہ کے بارے میں مدینے کے مارکیٹ میں سب سے بہترین کھجوریں اگر کسی کی ہوتی تھی تو ابو دحدہ کے باغ کی تھی. کہا جاتا ہے کہ مدینے کے اندر 600 کھجوروں کا باغ تھا ان کا, 600 درختوں کا باغ تھا. اتنا عالیشان باغ تھا کہ ہر تاجر سوچتا رہتا تھا کہ کاش کہ وہ باغ میری ملکیت میں آ جائے, اتنا بہترین باغ. اور اس میں زینت یہ دیتا تھا کہ اس میں میٹھے پانی کا ایک کنواں تھا اور اس کے اندر ابو دحدہ گھر بنائے ہوئے وہاں پر رہتے تھے. تو ابو دحدہ نے سوچا کہ ایسی کون سی چیز ہے جو اسے بیچ کر میں ایک درخت خرید سکوں. اللہ کے نبی کی بات پر وہ جھک نہ سکا تو ہو سکتا ہے کہ اسے اور بڑی قیمت دے کر وہ ایک درخت خرید لوں. تو انہوں نے کہا تم جانتے ہو مدینے میں 600 درختوں کا میرا ایک باغ ہے, میں ان 600 درختوں کو تمہارے حوالے کر دوں گا, مجھے ایک درخت دے دینا, مجھے ایک درخت دے دینا, میں اس کو حوالے کر دوں گا. وہ کہتا ہے کہ مجھے تمہاری بات پر اعتبار نہیں ہے, میرے کان بھروسہ نہیں کر رہی, ایک درخت کی وجہ سے مدینے کا اتنا قیمتی باغ تم 600 درخت دینے کے لیے تیار ہو. صحابہ کو گواہی بناتا ہے, اللہ کے نبی کو گواہ ٹھہراتا ہے کہ دیکھو یہ آدمی مجھے 600 درخت دینا چاہتا ہے. تو کہا ہاں 600 درخت دے رہا ہوں, 600 درخت کا باغ دے رہا ہوں, اس باغ کے اندر جو کنواں ہے وہ دے رہا ہوں, اس کے گھر کے اس کے اندر ایک جو گھر میں نے بنایا ہے سب دے رہا ہوں, مجھے ایک درخت تم دے دینا. اس نے کہا بات ہو گئی ہے. ابو دحدہ آتے ہیں اس یتیم بچے کے سامنے, اللہ کے نبی کو گواہ بنا کر کہتے ہیں کہ دیکھ تو یتیم ہے, تیرا کوئی پرسان حال نہیں ہے, لیکن اللہ کے نبی نے تیری سفارش کی ہے, ایک درخت میں تجھے بطور تحفہ دے دیتا ہوں, تم اسے لے لینا, تم اسے لے لینا, اب تمہیں کوئی رکاوٹ نہیں بنے گا, تم اپنی دیوار تعمیر کرنا. وہ بچہ چلا جاتا ہے. اس کے بعد اللہ کے نبی تین دفعہ نہیں کئی مرتبہ تکرار سے فرماتے ہیں کہ ابو دحدہ کو کھجور کے جھنڈ کے جھنڈ مل گئے, کھجور کے جھنڈ کے جھنڈ. اللہ کے نبی نے کہا فرمایا کہ جنت کی ضمانت دیتا ہوں, جنت میں کھجور کے جھنڈ کے جھنڈ کی ضمانت دیتا ہوں ابو دحدہ کو. ابو دحدہ نکل کر آتے, بات ختم ہو چکی ہے, لیکن ایک اور بات باتیں عورتیں بھی سن رہی ہیں, میں بتاتا چلوں. ابو دحدہ مسجد سے نکلتے ہیں, اپنے گھر جانے کا ارادہ کرتے ہیں, سوچتے ہیں کہ ضروری اشیاء اپنے گھر سے نکال لوں, اپنی بیوی بچوں کو بلا لوں. باہر جا کر کھڑے ہو کر آواز دیتی ہیں, اپنی بیوی کو بلاتے ہیں, اے ام دحدہ, آواز سنائی دیتی ہے. سوچتے ہیں کہ باہر کھڑا ہو کر میرا شوہر کیوں پکار رہا ہے, باہر سے کیوں بلا رہا ہے, گھر کے اندر کیوں نہیں آ رہا ہے. جب باہر جا کر دیکھتی ہیں تو وہ عورت دیکھتی ہیں تو ابو دحدہ فرماتی ہیں کہ دیکھو میں نے اس باغ کو بیچ دیا ہے, میں نے اس باغ کو بیچ دیا, اب ہمیں گھر چھوڑنا ہے, نکلنا ہے. غور کیجئے, جس کا کوئی اب ایک گھر نہ ہو, جس کا کوئی رہنے کا ٹھکانہ نہ ہو, ایسے وقت میں ایک عورت سے اگر کوئی یہ کہے گا کہ چلو میں نے گھر چھوڑ دیا ہے, گھر سے نکل کر آؤ, میں نے گھر بیچ دیا ہے, باغ بیچ دیا ہے, سب کچھ میں نے بیچ دیا, نکل کر آؤ, ہماری عورتوں کا کیا کردار ہوگا؟ ایک مرد سے ہی کہوں گا, اگر کسی سے یہ کہے گا کہ میں نے پورا بزنس کسی کو دے دیا تم یہاں سے نکل کر آؤ, وہ کیا کہے گا؟ سب سے پہلا سوال اس کے ذہن میں کیا آئے گا کہ بعد میں کیا کریں گے, کھائیں گے کیا, پیئیں گے کیا, رہیں گے کیا, جو بھی سوال ہوتا ہے. ام دحدہ نے پوچھا تم نے کسے بیچا ہے, کتنے میں بیچا ہے, کیوں بیچا ہے؟ فرمایا کہ تم نے کسے بیچا ہے, کتنے میں بیچا ہے؟ انہوں نے کہا میں نے جنت میں ایک کھجور کے عوض اللہ کے رسول کی سفارش پر ایک یتیم کو میں نے دے دیا ہے, اس ایک یتیم کی وجہ سے ایک جنت ایک کھجور کی سفارش میں نے باغ کو بیچ دیا ہے. انہوں نے فرمایا بہترین تجارت ہے,
منافع بخش تجارت ہے، تم نے بہترین کام کیا ہے۔ اور وہ عورت دیکھ لیجئے کتنی بہترین عورت تھی، اپنے بچوں کو بلاتی ہے، دیکھتی ہے جیب میں کوئی کھجور وغیرہ نہ ہو، جیب ٹٹولتی ہے، کہتی ہی کہ دیکھو یہ سب کچھ ہم نے اللہ کو بیچ دیا ہے، یہ سب کچھ ہم نے اللہ کو بیچ دیا ہے، نکالو وہاں پر رکھو۔ اور نکال کر خالی ہاتھ اپنے گھر سے بلا کر آتی ہیں، فرماتی ہیں کہ دیکھو ہم نے اس یتیم کے ایک کھجور کے عوض، اس یتیم کے حق میں ہم نے یہ باغ بیچ دیا ہے۔ تو سامعین، بتانا مقصود یہ ہے کہ ہماری عورتوں کا کردار بھی یہاں پر معلوم ہوتا ہے۔ لیکن دیکھ لیجئے، جس یتیم کو ہم کچھ بھی نہیں سمجھتے، جس یتیم کی سفارش کے اللہ کے رسول کی ایک آواز پر اس صاحب رسول نے اللہ کے رسول کی محبت میں اس جنت کی طرف کے اندر سب کچھ اپنا بیچ دیا، تو بتانا مقصود یہ ہے جس یتیم کو ہم معمولی سمجھ کر حق دباتے ہوں، جس یتیم کا ہم مال دباتے ہوں۔ عربوں میں ہوا کرتا تھا، یتیم خواہ وہ مرد ہو یا عورت ہو، اگر اس کے پاس مال ہوتا تو اس کی نکاح کے لیے لوگ رغبت کرتے تھے، کہتے اس یتیم سے میں نکاح کروں گا، اس یتیم لڑکی سے میں نکاح کروں گا، کیونکہ اس کے پاس مال ملنے والا ہے۔ جب کچھ مل نہیں رہا ہوتا تھا، اللہ کے رسول وہ اسے کوئی دیکھتا نہیں تھا، تو اس لیے بتایا گیا کہ دیکھو جسے تم کمزور سمجھ کر اس کا حق دبانا چاہتے ہو، جسے تم معمولی سمجھ کر اس پر ظلم ڈھانا چاہتے ہو، لیکن یہ معمولی نہیں ہے، اس کی ایک پکار بھی اللہ تعالیٰ کے دربار تک پہنچ جاتی ہے، اس کی ایک آہ بھی اس کی دل سے نکلتی ہے تو فوراً اللہ تعالیٰ کے پاس جواب ملتا ہے۔ تو سامعین سن لیجئے، اگر کسی کو معمولی سمجھ کر اس کا حق دبائیں گے، اس پر ظلم کریں گے، اس کی کسی چیز کو دبانے کے لیے ہم لوگ آگے بڑھیں گے، سن لیجئے، ہم لوگوں کو معلوم نہیں ہوگا کہ ہم نے کس کا حق دبایا ہے، کس کا ہم نے کچھ دبایا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کے پاس اس کی اتنی حیثیت ہے، اتنا وقام ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے انسانوں کو جو خصوصاً کسی یتیم کو دباتے ہیں ہرگز ہرگز معاف نہیں فرمائے گا۔ اور آئیے بات ختم کرتا چلوں، خصوصاً یتیم کے بعد جس کا درجہ آتا ہے وہ ایک نوکر کا ہے۔ اس زمانے میں غلام اور لونڈی تھے، آج ہمارے پاس غلام اور لونڈی نہیں ہیں، لیکن غلام کے بارے میں ہم لوگ کتنا دباتے ہیں، غلام تو چلے گئے، نوکر ہے، نوکر کا ہم لوگ کہاں تک حق دیتے ہیں، سن لیجئے۔ ہم لوگ سفر کر رہے ہوتے ہیں، سفر میں ہم جا رہے ہوتے ہیں، کھانے کا وقت ہوتا ہے، کھانے کے لیے ہم رکتے ہیں، ہمارا ڈرائیور گاڑی کا یا جس چیز کا بھی ہو، خواہ وہ مسلمان ہو یا غیر مسلم ہو، جو بھی ہو، جب کھانے کی باری آتی ہے تو ہم لوگ کہاں بیٹھتے ہیں، اس کو کہاں بٹھاتے ہیں؟ کیا کبھی ہم نے ایسے کیا ہے کہ اس کو ہم نے اپنے بازو میں بٹھا کر کھانا کھلایا ہے؟ ایک نوکر کو اپنے دستر میں اپنی سامنے والی پلیٹ میں دے کر کبھی ہم نے کھانا کھلایا ہے؟ کیوں؟ کیونکہ وہ ایک نوکر ہے، اس کی حیثیت کیا ہے، اس کا مقام کیا ہے، ایک نوکر ہے، اس کو باہر رکھیں گے، اس کا اتنا ہی رتبہ ہے، اتنا ہی مقام مرتبہ ہے، نوکر کے ساتھ کبھی انصاف کبھی ہم نے کیا نہیں ہے، وہ ذہنوں میں بھی بات نہیں آتی ہے کہ ہم لوگ کیسے اس کے ساتھ انصاف کریں، اس کا درجہ یہی ہے، اسے بازو بٹھائیں گے کریں گے، وقت لمبا جا رہا ہے۔ ایک مثال کے ذریعے دو باتیں میں آپ کو سمجھاؤں گا، ایک یہ کہ معمولی کپڑا جو پہنتا ہے وہ معمولی نہیں ہوتا ہے، اور ایک غلام کے ساتھ کیسا انصاف کیا جاتا ہے۔ دونوں ہی باتیں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس بات سے بتانا چاہتا ہوں۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سب سے پہلے وہ انسان تھے جنہوں نے فلسطین کو فتح کیا تھا، اور دوسرے صلاح الدین ایوبی تھے، اور دعا کیجیے اللہ تعالیٰ کسی تیسرے ایسے مرد کو پیدا کرے جو فلسطین کو ان سے چھین کر فلسطین کو مسلمانوں کے حوالے فرما دے۔ تو فلسطین جب فتح ہو گیا، فلسطین فتح ہونے کے بعد وہاں کے جو پجاری تھے یا وہاں کے جو حکمران تھے، انہوں نے کہا کہ اس کی جو چابیاں ہیں ہم تمہارے حوالے نہیں کریں گے، تم اپنے امیر المؤمنین کو بلاؤ، اس کی چابیاں ہم ان کے حوالے کریں گے۔ ابو عبیدہ بن جراح، عمرو بن العاص، شرحبیل بن حسنہ، انہوں نے خط لکھا امیر المؤمنین کو، کہا کہ ہم نے فتح کر لیا ہے اس شہر کو، لیکن یہ اس شہر کا جو حکمران ہے وہ کہتا ہے کہ جو پادری ہے وہ کہتا ہے کہ اس کی چابیاں وہ تمہارے حوالے کرے گا، تم نکل کر آؤ۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ اپنے غلام کو لے کر نکلتے ہیں، 15 ہجری کی یہ بات ہے، ابو بکر کے انتقال ہونے کے ٹھیک 3 سال بعد ہے۔ تو فرماتے ہیں کہ وہ نکلتے ہی سرو سامایہ دیکھ لیجئے ان کے پاس کتنا ہے، حالانکہ امیر المؤمنین ہیں، ساری امت، ساری مسلمانوں کے بادشاہ مانے جاتے ہیں، ایسے بادشاہ کے پاس ملک شام کا سفر کر رہے ہیں، اور سفر اس لیے کہ یہ بادشاہ دیکھنا چاہتا ہے سامنے والا بادشاہ کہ مسلمانوں کا بادشاہ کیسے آتا ہے، اس کا ٹھاٹ کیا ہے، اس کا روب کیا ہے۔ تو فرماتے ہیں عمر رضی اللہ تعالیٰ اپنے غلام کو لے کر ایک اونٹی پر سفر کر کے نکل جاتے ہیں، اور دیکھ لیجئے ایک غلام ہے عمر رضی اللہ تعالیٰ نہیں اور ایک اونٹنی ہے۔ تو فرماتی انہوں نے تینوں نے باری باری لگا لی کہ دیکھو تھوڑی دیر میں بیٹھوں گا، تم چلو گے، اور تھوڑی دیر تم بیٹھے گا، میں چلوں گا، اور تھوڑی دیر دونوں اتر جائیں گے تاکہ سواری تھکان محسوس کر لے، سواری کو تھوڑی دیر آرام چھوڑ دے۔ تو اس طرح باری باری، کبھی عمر چڑھتے تو غلام نکیل پکڑتا، اور جب غلام چڑھتا تو عمر رضی اللہ تعالیٰ غلام کی نکیل کو پکڑ کر کے لے کر چلے جاتے تھے، چلے جا رہے تھے۔ شام کی سرحدیں جب نظر آئیں، ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ آگے بڑھ
بڑھ کر کے استقبال کرتے ہیں، آگے بڑھ کر کے اپنے خلیفہ کا استقبال کرتے ہیں اور بتاتے ہیں شام کی جو سرحدیں تھیں، سمندری راستہ تھا، کیچڑی راستہ تھا، وہاں سے چکڑ سے گزر کر کے وہاں آ رہے تھے۔ جب انہوں نے دیکھا کہ جب راستہ چکڑ سے پاس کرنا ہے، عمر رضی اللہ تعالیٰ نے کام یہ کیا کہ اپنے جوتے اتارے، اپنے کھانے پر ڈالے اور کھانے پر ڈال کر جانے لگے، تو ابو عبیدہ بن جراح عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آتے ہیں اور فرماتے ہیں، یا آپ کیسی حالت میں آ رہے ہیں؟ غور کیجئے، جو مجھے بتانا یہی ہے، کہتے ہیں کہ آپ کیسی حالت میں آ رہے ہیں؟ شام کے بادشاہ جو ہیں، حکمران جو ہیں، وہ ہمارے حکمران کو دیکھنا چاہتے ہیں، ہمارے حکمران سے ملنا چاہتے ہیں، اور آپ کی حالت یہ ہے کہ آپ چیکڑ میں آ رہے ہیں، اور آپ کی حالت یہ ہے کہ اپنے جوتوں کو اپنے کھانے پر ڈالے ہوئے آ رہے ہیں۔ تو ابو عبیدہ بن جراح کا کہنا تھا، وہ فرمایا، اللہ لم یقل ذا غیرک ابا یا ابا عبیدہ الا جعلته نکالا لامتی محمد، کہا اگر تمہارے علاوہ کوئی یہ لفظ کہتا ہے ابو عبیدہ بن جراح تو سن لو، اتنی سزا دیتا، اتنی سزا دیتا اسے امت محمد یاد رکھتی کہ دیکھو عمر نے کیسی سزا دی ہے کسی ایک انسان کو، اتنی سزا میں آپ کو دیتا، آپ کے علاوہ کوئی لفظ کہا ہوتا تو اتنی سزا میں اسے دیتا۔ فرمایا انہوں نے، آپ جانتی ہیں ابو عبیدہ بن جراح کو انہوں نے کیوں کہا، کہ آپ کے علاوہ اگر کوئی اور بات کہتا تو میں اسے تکلیف دیتا، لیکن آپ نے کہی ہے اس لیے میں آپ کو تکلیف نہیں دے رہا ہوں، کوئی سزا نہیں دے رہا ہوں۔ اس کے بعد فرمایا، انا کنا اذل قوم فاعزنا اللہ بالاسلام، ہم لوگ ذلیل قوم تھے، رسوا قوم تھے، ہم لوگوں کو اونٹوں کو چرانا نہیں آتا تھا، جب ہم نے اسلام لایا تو اسلام کی وجہ سے اللہ تعالی نے ہمیں عزت دی ہے، فمهما نطلب العزه بغیر ما اعزنا الله اذلنا الله، تو سوچو اسلام کو چھوڑ کر کسی اور ذریعے کے ذریعے اگر ہم عزت کمانا چاہتے ہیں، عزت پانا چاہتے ہیں، اذلنا اللہ، اللہ ذلیل کر دے گا، رسوا کر دے گا۔ اے ابو عبیدہ بن جراح تم سمجھتے ہو اچھے کپڑوں میں عزت ملے گی؟ اے ابو عبیدہ بن جراح تم سمجھتے ہو شان و شوکت کی آنے کی وجہ سے تمہیں شان بڑھ جائے گی، تمہارا رتبہ بڑھ جائے گا، مقام بڑھ جائے گا؟ ہرگز ہرگز نہیں، سن لو، عزت اسلام میں ہے، اسلام کی وجہ سے اللہ تعالی نے ہمیں عزت دی ہے، تو اسی کی وجہ سے اللہ ہمارا رتبہ بڑھائے گا۔ یہ سوچ کر آگے بڑھتے ہیں، ایک بات بتاتا چلوں، یہ ابو عبیدہ بن جراح جن کے سامنے عمر نے کچھ نہیں، جب عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نماز کی حالت میں جب وار کیا گیا، اسی حالت میں وہ شہید ہو گئے، جب ان سے پوچھا گیا تم اپنے بعد کسی کو خلیفہ بنا دینا، اس وقت انہوں نے کہا تھا اگر میرے بعد خلیفہ بننے کا کوئی حقدار ہوتا، اگر ابو عبیدہ بن جراح زندہ ہوتا تو میں اسے خلیفہ بنا کر چلا جاتا۔ اتنا بڑا مقام تھا عمر کے پاس ابو عبیدہ بن جراح کا، انہوں نے کہا اگر وہ زندہ ہوتا تو میں اسے خلیفہ بنا کر مر جاتا، لیکن آج زندہ نہیں ہے تو میری نظر میں کوئی ایسا انسان نہیں ہے جسے میں کہوں کہ میرے بعد خلیفہ بننے کے لائق ہے، تم اتنے نو کے نام لو، خلیفہ منتخب کر لو، انہوں نے چھوڑ دیا۔ مقصود یہ ہے کہ اتنا مقام ابو عبیدہ بن جراح کا تھا کہ انہوں نے حالت دیکھی، اور ابو عبیدہ بن جراح لے کر چلتے ہی مسلمانوں کے سامنے باری باری آ رہی ہوتی ہے، ابو عبیدہ بن جراح کو معلوم ہو جاتا ہے کہ حال کیا ہے، وہ دعا کر رہے ہوتے ہیں کہ کاش کہ جب ہمارا حکمران، ہمارا امیر المومنین ان کے سامنے جائے گا تو باری عمر کی ہو، وہ اوپر بیٹھے اور غلام نیچے ہو۔ لیکن واقعتاً یہ ہوا کہ جب ان کے سامنے پہنچے، ان کے سامنے پہنچے پہنچے تو باری نوکر کی تھی، نوکر اوپر بیٹھنا تھا، عمر کو نیچے چلنا تھا۔ وہ نوکر کہتا ہے کہ دیکھو کاش تم اوپر بیٹھ جاؤ، ابھی سرحدیں آنے والی ہیں، ابھی ہم سے لوگ ملنے والے ہیں۔ عمر نے کہا انصاف کا تقاضا ہے کہ تم اوپر بیٹھو، بھلے تم نوکر ہو تم اوپر بیٹھو، میں تمہاری نکیل کو پکڑوں گا۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا حال یہ ہے، اپنے چپلوں کو ہاتھ میں پکڑے، ایک کندھے پہ ڈالے، غلام کو اوپر بٹھائے، اونٹ کی نکیل کو پکڑ کر لے جا رہے ہیں۔ سامنے جب پہنچتے ہی فلسطین کے حکمرانوں کے نظام میں پہنچتے ہی تو ان کا حکمران سامنے آتا ہے، سامنے پہنچ کر شہر کی کنجیاں دیتا ہے اور کہتا ہے قسم اللہ کہ ہم نے اپنی کتابوں میں پڑھا ہے کہ فلسطین وہی انسان فتح کرے گا، جب وہ آئے گا تو پیدل چل کر کے آئے گا، چپل پہن کر نہیں ہوگا، جب وہ آئے گا تو اس کا غلام بیٹھا ہوا ہوگا، وہ خود اس غلام کی نکیل پکڑ کر کے آئے گا، اور ہم نے پڑھا کہ جو فلسطین کو فتح کرے گا اس کے جسم پر جو کپڑا ہوگا 17 پیون لگے ہوئے ہوں گے، ہم نے تمہارے جسم پر دیکھا 17 پیون لگے ہوئے کپڑے تم نے پہنا ہے، اے عمر تمہارے علاوہ کوئی شہر کو فتح کرنے کا حقدار نہیں ہے، لو اس شہر کی کیلیاں تم رکھ لو، تم ہی اس کے حقدار ہو۔ اتنا کہنا تھا، عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سجدے میں گر جاتے ہی، سجدے میں گرتا روتے ہی روتے ہی جب اٹھتے ہی تو صحابہ نے پوچھا کیا وجہ تھی، تم نے اتنا کیوں رہے ہو اب کی؟ وہ فرماتی میں اس لیے رو رہا ہوں، اس لیے رو رہا ہوں
کیونکہ اللہ تعالیٰ دنیا کی فتوحات کو ہمارے سر پر کھول دیا ہے، مال کو دولت کو کھول دیا ہے، مجھے ڈر لگ رہا ہے اس مال کے آنے کے بعد تم کسی کو حقیر سمجھنے لگ جاؤ، مجھے ڈر لگ رہا ہے اس مال کے ملنے کے بعد تم کسی کو اجنبی نہ سمجھنے لگ جاؤ۔ یہ ڈر کر کے میں رو رہا ہوں، اللہ سے دعا کر رہا ہوں۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اتنی فراست تھی، انہوں نے کہا کہ مجھے ڈر لگ رہا ہے اس مال کے آنے کے بعد تم کسی کو اجنبی نہ سمجھنے لگ جاؤ۔ سامعین، ایک بھائی اپنے بھائی کو مال کی وجہ سے بھول جاتا ہے، اور سوچیے ایک مسلمان ایک دوسرے مسلمان کو کہاں یاد رکھے گا۔ اسی لیے میں کہتا ہوں کہ وہ حقوق ہوتے ہیں، اگر ہم کسی کو معمولی سمجھ کر اجنبی سمجھ کر ان کا حق دباتے ہیں، جو بھی لوٹ لیتے ہیں۔ لیکن سن لیجئے، اللہ کے رسول نے اسی لیے فرمایا، السعی علی الارملہ المجاہد فی سبیل اللہ، اگر کوئی کسی بیوہ کی مدد کے لیے آگے چلتا ہے، بڑھتا ہے، کام کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ ایک مجاہد کو جو ثواب دے گا، وہ ثواب اس انسان کے حق میں دے گا جو انسان کسی بیوہ کی مدد کے لیے دوڑ و دھوپ کرتا رہتا ہے۔ اور اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی مرتبہ فرمایا، انما تنصرون وترزقون بضعفائکم، کہ اللہ تعالیٰ تمہیں جو رزق دے رہا ہے، غور کیجیے حدیث کے الفاظ، مسلم کی روایت ہے، انما ترزقون وتنصرون بضعفائکم، تمہیں جو رزق دیا جا رہا ہے وہ تمہارے کمزوروں کی وجہ سے دیا جا رہا ہے، تمہیں جو مدد مل رہی ہے وہ تمہارے کمزوروں کی وجہ سے مل رہی ہے۔ ارے جن کمزوروں کے سبب، جن کمزوروں کے وسیلے میں اللہ ہمیں کھلا رہا ہے، جن کمزوروں کے وسیلے میں اللہ ہماری مصیبتوں کو دور کر رہا ہے، ایسے کمزوروں کا حق ہم دبا رہے ہیں، ایسے کمزوروں کے ساتھ ہم ظلم کر رہے ہیں، یا ایسے کمزوروں کو کمزور سمجھ کر حقیر نگاہ سے دیکھ رہے ہیں، ان کو نہ سلام کرتے ہیں، نہ ان سے بات کرتے ہیں، نہ ان کے کپڑوں کو دیکھتے ہیں۔ سامین، وہ دیکھ لیجئے، اگر ہم کسی کے کپڑے کو دیکھ کر، کسی کی حیثیت کو دیکھ کر، کسی کے رتبے کو دیکھ کر اس سے بات نہیں کرتے، اس سے ٹھیک سے سلوک نہیں کرتے، تو سن لیجئے، عظیم گناہ ہے اللہ کی نظر میں۔ یہ بہت بڑا گناہ ہے کہ کسی کو ہم چھوٹا سمجھے، معمولی سمجھے۔ مختصر ختم ہو رہا ہے، انہیں باتوں پر اپنی بات ختم کرتے ہوئے آپ تمام لوگوں سے ایک پیغام دینا چاہتا ہوں کہ دیکھ لیجئے، دنیا خواہ ہمیں جو حیثیت سے دیکھے، لیکن ہم کسی کو ایسی حیثیت سے، ایسی نظروں سے ہرگز ہرگز نہ دیکھے کہ جس کی وجہ سے سامنے والے کا رتبہ گھٹ جائے، سامنے والے کا مقام گر جائے۔ اسی لیے آپ نے سنا ہوگا، قد سمع اللہ قول التی تجادلک فی زوجہا، اپنے کاری کمرے میں بیٹھ کر پکارنے اس والی اس عورت کی آواز اللہ نے پکار کر سنا اور کہا کہ اے محمد، جاؤ اس کا فیصلہ سناؤ۔ ہم لوگ سمجھتے ہیں حیثیت نہیں ہے، لیکن ایک بھی دل سے جب کسی کی آہ نکلتی ہے، آپ نے سمجھا کسی کو مذاق اڑا دیا، کسی کو گڈا کہا، کسی کو ٹانا کہا، کسی کو موٹا کہا، کسی کو ٹن ٹن کہا، وہ چلا گیا، آپ کو جواب نہیں دیا، اس کی اتنی حیثیت نہیں کہ آپ کو پلٹا کر جواب دے سکے، اس کی اتنی حیثیت نہیں کہ آپ کو پلٹا کر بدلے میں آپ کو برے الفاظ سے پکار سکے، اس نے نہیں کہا، دل میں اگر اس نے رکھ لیا، اللہ سے بد دعا کی، لعنت کی، منٹوں میں اس کی بد دعا قبول ہو جائے گی۔ اسی لیے کہتے ہیں، کمزوروں کو کبھی کمزور نہ سمجھنا، معذوروں کو کبھی معذور نہ سمجھا، کسی کو حقیر نہ سمجھنا۔ حقیر سے اگر تم دیکھو گے، تمہاری نظروں میں وہ حقیر ہے، اللہ تعالیٰ کے پاس اس کا کوئی نہ کوئی مقام مرتبہ ضرور ہوگا۔ سامین، میں یہی کہوں گا، آج معاشرہ اتنا گر چکا ہے، ہم لوگ کسی کو عزت دیتے ہیں تو یہ سوچ کر کہ میں سامنے والے کو عزت دے رہا ہوں، اس کے پاس مجھے کیا ملے گا، کیا اسے بدلے میں مجھے عزت ملے گی، یا بدلے میں وہ میری عزت کرے گا، یا اس کا کوئی اتنی حیثیت بھی اسے سلام کریں گے۔ اللہ کے نبی کی عادت اتنی تھی، راستے میں جاتے ہوئے جب بچہ بھی مل جاتا تو پہلے سوال سلام اللہ کے نبی کرتے تھے، پہلے سلام اللہ کے نبی کرتے تھے، بعد میں جواب اس سے ملا کرتا تھا۔ یہ ہمارا نمونہ ہے، یہ ہمارا رسول ہے، اس کے اسوے پر ہم چلنے والے لوگ ہیں، تو ہمارے لیے کیسے زیب دیتا ہے کسی کو ہم حقیر سمجھے۔ کہا جاتا ہے، لکھنے والوں نے یہاں تک لکھا ہے، بچہ جب پیدا ہوتا ہے سب سے پہلے اس کا سر باہر آتا ہے، سر باہر زمین پر ٹیک کر وہ باہر نکلتا ہے، تو بتاتے ہیں اللہ تعالیٰ پیر پہلے باہر نہیں لایا، سر پہلے باہر لایا، یہ بتانے کے لیے، دیکھ تیری حیثیت اتنی ہے، تیری حیثیت اتنی ہے کہ تو ہمیشہ جھکا رہے گا، تیری حیثیت اتنی ہے کہ تو ہمیشہ جھک کر چلے گا، تب اللہ تعالیٰ رتبہ دے گا۔ اگر ہمارے اندر اکڑ آ جائے گا، غرور آ جائے گا، سمجھ لیجیے ہم کبھی بھی کامیاب نہیں ہوں گے۔ اور کسی کو حقیر اس وقت سمجھتے ہیں جب اپنے آپ کو بڑا سمجھتے ہیں، اپنے آپ کو بڑا سمجھتے ہیں، اس وقت سامنے والے کو حقیر سمجھتے ہیں۔ میں ہی آپ سے کہوں گا کہ اپنے آپ کو کبھی بھی ہرگز ہرگز بڑا نہ سمجھ لیجئے، اگر اپنے آپ کو سمجھتے بھی ہیں کسی موقع پر، تو سامنے والے کو کبھی آپ حقیر نہ سمجھ لیجئے، کسی کو اتنا نہ گرا دیجئے کہ اپنی نظروں سے پھر آپ اس کے سامنے جانے کے لائق نہ ہو۔ انہیں باتوں پر بات ختم کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں، اور آپ لوگوں سے اپیل کرتا ہوں کہ اپنی زندگی میں کوئی ایسی الفاظ اپنی زبان سے نہ نکلے، کوئی ایسی حرکت ہمارے ہاتھوں سے نہ ہو جائے کہ سامنے والے کو ٹھیس پہنچے، اور وہ آہ نکال اس کے دل سے آہ اور وہ اللہ کے دربار میں پہنچ جائے اور ہمارا سارا کیا کا برباد ہو جائے۔ دعا کیجئے اللہ تعالیٰ سے، اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام کو نیک بنائے۔
اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں کے اندر خلوص پیدا فرمائے. پروردگار ہم تمام کی دلوں کے اندر ایمان عطا فرما, ایمان ایسا جاگزی فرما کہ اللہ اسی کو سامنے رکھ کر زندگی کے ہر معاملے میں ہر مرحلے کے اندر اسی کو طے کرتے ہوئے زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما. مولا جب تک دنیا کے اندر رکھنا ایمان والا بنا کر رکھنا, اے اللہ ہر کسی کو عزت دینے والا بنا کر رکھنا. اے اللہ جب تک دنیا کے اندر رکھنا نمازی بنا کر رکھنا. مولا جب تک دنیا کے اندر رکھنا خیرات کرنے والا بنا کر رکھنا. اے اللہ جب دنیا سے بلا لینا ایمان کی حالت میں بلا لینا. اے اللہ موت ہر کسی کو آتی ہے, موت ہمیں بھی آنے والی ہے. مولا جب موت ہمارے سامنے آئے, موت ہمارے پاس آئے تو اے اللہ زبان پر کلمہ توحید کو جاری فرمانا. آمین ثم آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإیاکم بالآیات الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم ورب حلیم.